वालेकुम। कल हमने हिंदुस्तान के तारीख़ी पस मंज़र का जायज़ा लिया। आज हम उसी जायज़े की रोशनी में सबक तश्कील पाकिस्तान को समझने की कोशिश करेंगे। हमारे सबक पढ़ने का तरीका वही रहेगा कि हर पैराग्राफ को पढ़ेंगे और जो हमें समझ आया वो इसकी साइड पे लिखते जाएंगे। इसका एक फ़ायदा ये होगा कि आपको खुलासा लिखने में सहूलत रहेगी और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह में आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। अज़ीज़ तालिबात, सबक का पहले पैराग्राफ में हिंदुस्तान में मुसलमानों की सियासी तनज़्ज़ुली के हवाले से थोड़ी सी रोशनी डाली गई है और उसके बाद इस जो मुसलमान पस्ती का शिकार हुए, इसके बाद जो तहरीकें आईं, जिन लोगों मज़हबी लोगों ने इस्लाह का काम शुरू किया, माशरती बुराइयों को दूर करने के लिए इस्लाही तहरीकें चलाईं, उनका बाकायदा थोड़ा सा ज़िक्र है। शाह वलीउल्लाह, इन लोगों में शाह वलीउल्लाह शामिल हैं, शाह अब्दुल अज़ीज़ शामिल हैं। इन दोनों के बाद हमें जो बड़ा नाम नज़र आता है वो सैयद अहमद बरेलवी का है और फिर इस सारे पैराग्राफ में सैयद अहमद बरेलवी की मुहिम जो ही नज़र आती है कि उन्होंने 1816 से 1831 तक मुसलमानों की जो मजहबी और माशरती ख़राबियाँ थी इन्हें दूर करने की कोशिश की। 1826 में इन्होंने सिखों के ख़िलाफ़ मजहबी जिहाद किया जिसमें इन्हें कामयाबी हुई और लेकिन फिर अपनों की गद्दारी की वजह से 6 मई 1831 में बालाकोट के मकाम पे इन्हें शहीद किया गया। अब सैयद अहमद बरेलवी की इस्लाही तहरीक को आगे सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक ने बढ़ाया, लेकिन अब अगले पैराग्राफ में क्या है कि सर सैयद अहमद ख़ान इस इस्लाही तहरीक का हिस्सा क्यों बने। तो इसमें थोड़ा सा पस मंज़र बयान किया गया है कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद जो मुसलमानों की इज़्ज़त थी वो ख़ाक में मिल चुकी थी और वो ज़िल्लत का शिकार हो चुके थे। ज़मीनें और ओहदे इनसे छीन लिए गए थे, तालीम के ज़राए ख़त्म कर दिए गए थे, यहाँ तक कि 1837 में इनकी जो ज़ुबान थी फ़ारसी, उसे भी अदालतों से ख़ारिज कर दिया गया था। और यूँ मुसलमान जो थे वो नई हुकूमत के जो अंग्रेज़ी अदारे थे उनसे बेज़ार हो गए। अब जब मुसलमानों में ये बेज़ारी आई तो फिर सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक हमें दिखाई देती है जो इस्लाह का काम करती है और इस बेज़ारी को ख़त्म करने में मुआवन साबित होती है। अब इस सर सैयद तहरीक की आगे नुमाया ख़ुसूसियात दिखाई देती हैं अगले पैराग्राफ में कि इनके क्या नुमाया कारनामे थे जो इन्होंने अपनी तहरीक के दौरान में अंजाम दिए। मिसाल के तौर पर रिसाला तहज़्ज़ुबुल अख़लाक़ निकाला गया और 1877 में अलीगढ़ कॉलेज का क़याम हुआ और इसके बाद 1884 में सर सैयद ने पंजाब का दौरा किया और ज़िंदा दिलाने पंजाब जो हैं इनकी कदरदानी से इनको बड़ी तक़वियत पहुंची और उसके बाद अलीगढ़ से वाबस्ता हुए तो लाहौर में अंजुमन हमायत इस्लाम का इदारा कायम किया। 1886 में ऑल इंडिया मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखी। 1867 में बनारस के बाज़ हिंदुओं का ख्याल हुआ कि उर्दू को मौकूफ़ कर देना चाहिए, भाषा यानी हिंदी को राइज करना चाहिए। तो यहाँ से सर सैयद अहमद ख़ान हिंदुओं के ख़िलाफ़ हुए और ये पहला मौका था कि सर सैयद अहमद ख़ान जो पहले हिंदुओं को अपना भाई दोस्त समझते थे, उन्होंने इनको बाकायदा एक हरीफ के तौर पे लिया और यही चीज़ आगे आती है तो कांग्रेस से इनकी जो दूरी का आगाज़ होता है कि कांग्रेस से दूर हो जाना चाहिए। कांग्रेस बेसिकली एक सियासी जमात थी जो अंग्रेज़ों ने कायम की और जमात से भी पहले ये एक चबूतरा था जो अंग्रेज़ों ने बनाया आम हिंदुस्तानी अवाम के इज़हार ख़याल के लिए कि वो अंग्रेज़ों के बारे में क्या जज्बात रखते हैं। मसलन अगर कोई अपने दिल में गम और गुस्सा रखता अंग्रेज़ों के बारे में तो उस चबूतरे पे आके अगर वो अपने गम और गुस्से का इज़हार करता तो अंग्रेज़ उसे कुछ नहीं कहते थे। तो ये
جو کانگریس بنائی تو گئی تھی انگریز ہندو اور مسلمان دونوں کے لیے، لیکن ہندو تعداد میں زیادہ تھے، انہوں نے اسکولوں میں بچوں کو پہلے داخل کرا دیا، اور ان کے جو لوگ ہندو اعلیٰ عہدوں پہ دکھائی دیتے تھے، لہٰذا کانگریس پہ جو مین قبضہ دکھائی دیتا ہے وہ ہندوؤں کا۔ مسلمانوں نے ان کے ساتھ چلنے کی کوشش کی، لیکن پھر انہیں سمجھ آئی کہ یہ ایک ساتھ نہیں چل سکتی دو قومیں، تو یہ اس پیراگراف میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پھر سر سید احمد خان نے اسباب بغاوت ہند لکھ کر انگریزوں کی یہ غلط فہمی دور کرنے کی کوشش کی کہ جو غدر یعنی 1857 کی جنگ آزادی ہے، اس میں صرف مسلمانوں نے حصہ نہیں لیا بلکہ ہندو بھی ان کے ساتھ شامل تھے۔ اور اس کے بعد اگلے پیراگراف میں سر سید کے رفقۂ کار کے بارے میں ذکر ہے کہ کون لوگ تھے جنہوں نے سر سید تحریک میں ان کا ساتھ دیا۔ محسن الملک کا نام دکھائی دیتا ہے، وقار الملک، حالی، نذیر احمد، ذکاء اللہ شبلی، انہوں نے تعلیمی، سیاسی اور ادبی سطح پر خدمات انجام دیں۔ اور اس کے علاوہ پھر آگے ذکر ہے کہ محسن الملک نے کیا کیا اور وقار الملک کے آگے علیحدہ علیحدہ کارنامے یہ آپ نے دیکھنے ہیں سبق میں۔ پھر یہ آ جاتا ہے کہ علی گڑھ تحریک کے جواب میں کچھ مذہبی تحریکوں نے سر اٹھایا، جیسے شبلی نعمانی نے لکھنؤ میں ندوۃ العلماء قائم کی اور دیوبند کا قیام ہوا۔ تو ان تمام تحریکوں کا نتیجہ کیا نکلا کہ مذہب سے بیگانگی بہت کم ہو گئی لوگوں میں، اور مغرب کی جو ذہنی غلامی لوگ تسلیم کر چکے تھے اس سے کچھ نجات ملی۔ اس چیز کو مزید اقبال کی شاعری نے دور کیا۔ آگے اقبال کی شاعری کے بارے میں آتا ہے کہ اقبال کی شاعری نے اپنی شاعری میں جو دیے ہیں فلسفہ دیا ہے وہ اطاعت، ضبط نفس اور نیابت الہی، یہ 3 منزلیں بیان کی ہے، اور اگر یہ 3 منزلیں انسان میں آ جاتی ہیں تو وہ خود ہی کی بلندی تک پہنچ جاتا ہے۔ 3 منزلیں ہیں، اگر یہ اطاعت، ضبط نفس، نیابت الہی، اگر یہ 3 منزلیں انسان میں آ جاتی ہیں، اس کے کردار کا حصہ بن جاتی ہیں، تو وہ خود ہی کی انتہائی بلندی پر پہنچ سکتا ہے۔ اور اقبال نے اپنی شاعری میں 4 چیزوں پر زور دیا ہے: اول توحید، اس کے بعد رسالت، اس کے بعد قرآن کا مطالعہ، اور چہارم کیا ہے؟ رجائیت، یعنی مایوسی اور غم پسندی کو ترک کر کے امید اور ہمت کی راہ اختیار کرنا۔ سچے مومن کی اقبال اپنے ان اشعار میں وضاحت کرتے ہیں کہ ایک سچا مومن کون ہو سکتا ہے۔ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ اقبال کے شعری مجموعہ ضرب کلیم کی نظم مرد مسلمان سے یہ تینوں اشعار لیے گئے ہیں، اور ان کا مفہوم پہلے شعر کا یہ ہے کہ مومن کسی بھی حالت میں اپنی شناخت نہیں کھوتا، وہ اپنے عمل اور گفتگو میں اللہ تعالیٰ کے احکام کا پابند رہتا ہے، لہٰذا اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا عکس دیکھا جا سکتا ہے۔ دوسرا شعر کیا ہے؟ قہاریو، غفاریو، قدوسیو، جبروت، یہ 4 عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان۔ مراد ایک مسلمان میں یہ 4 صفات پائی جانی چاہیے۔ پہلی کیا ہے؟ اس میں مناسب قوت ہونی چاہیے۔ دوسری کیا ہے؟ اس میں کسی کو معاف کر دینے کی صلاحیت ہونی چاہیے۔ تیسری کیا ہے؟ اس کا کردار پاک ہونا چاہیے۔ اور چوتھی کیا ہے؟ بدی کا مقابلہ کرنے کی جرأت ہونی چاہیے۔ یہ 4 چیزیں اگر ایک شخص میں ہیں تو وہ کامل مسلمان کہلا سکتا ہے۔ تیسرا شعر کیا ہے؟ جس سے جگر لالا میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم، دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان۔ مومن جب اپنے اپنوں میں ہوتا ہے تو اس کا رویہ شبنم کی طرح ٹھنڈک پیدا کرنے والا ہوتا ہے، ایسی شبنم جو لالا کے جلے ہوئے جگر کو بھی تر و تازہ کر دیتی ہے۔ لیکن یہی مومن جب غیروں کے مقابلے میں آتا ہے تو اس کے طوفانی حملوں سے بڑے بڑے سرفرے بھی کانپنے لگتے ہیں۔ گویا اپنوں کے ساتھ مومن کا سلوک محبت اور خلوص پر مبنی ہوتا ہے، جبکہ غیروں سے وہ ہمیشہ آہنی ہاتھوں سے نمٹتا ہے۔
اقبال نے اپنی قوم کو آگے اگلا شعر آتا ہے کہ چلنے والے نکل گئے جو ٹھہرے ذرا کچل گئے. یہ اشعار بانگ درا کی نظم، اقبال کا شعری مجموعہ ہے بانگ درا، اس کی نظم چاند اور تارے سے لیا گیا ہے، اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ زندگی میں حرکت ضروری ہے، محنت کرنے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں، اس کے برعکس کام سے جی چرانے والے لوگ زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ جاتے ہیں. آج کا اتنا ہی سبق کافی ہے، آپ نے یہ غور سے پڑھنا ہے اور سبق تشکیل پاکستان کا آدھا خلاصہ یاد کرنا ہے. شکریہ.